अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वतुल उम्रहू। आप जानते हैं आज 13 तारीख है, यानी 13 रजब है। 13 रजब को क्या होता है? बेशक हज़रत इमाम अली, हज़रत अली शेर खुदा, अली उल मुर्तज़ा, उनका विलादत है, उनके विलादत का दिन है। आइए जानते हैं कुछ हज़रत अली के बारे में। हज़रत अली खुलफाए राशिदीन में से हैं, चौथे खलीफा हैं। सबसे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक, दूसरे खलीफा हज़रत उमर इब्न खत्ताब, तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान और चौथे खलीफा हज़रत अली इब्न अबू तालिब। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई हैं, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा के बेटे हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टोटल 11 चचा थे, जिसमें से सिर्फ 2 चचा ही ईमान लेकर के आए, एक हज़रत अबू तालिब और एक हज़रत अमीर हमज़ा। और दोनों ही नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा मानते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। यहाँ तक कि हज़रत अली के वालिद हज़रत अबू तालिब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के जाने के बाद, उनके दादा के जाने के बाद हमेशा अपने पास रखा करते थे और अपने से दूर कभी नहीं जाने देते थे। एक मर्तबा वो तिजारत के लिए जा रहे थे और जब उनको खबर हुई कि उनके भतीजे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी जान को ख़तरा है, तो वो उसी वक्त अपना सारा माल आधे ही नफ़े पे बेच करके वापस मक्का आए, अपने भतीजे की हिफाजत के लिए। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतना मोहब्बत करते थे, लेकिन उनके विसाल के बाद अली की ज़िम्मेदारी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर ली और हज़रत अली के जो भाई हैं उनकी ज़िम्मेदारी उन्होंने अपने दूसरे चचाओं को कहा कि उनकी ज़िम्मेदारी वो लें। हज़रत अली की वालिदा का नाम फ़ातिमा है, फ़ातिमा बिनते असद, और हज़रत अली का नाम उनकी वालिदा ने हैदर रखा। हज़रत फ़ातिमा बिनते असद, हज़रत अली की जो वालिदा हैं, उन्होंने अपने बेटे का नाम यानी हज़रत अली का नाम हैदर इसलिए रखा कि उनके वालिद का नाम भी हैदर ही था। उन्होंने अपने वालिद के नाम पर उनका नाम हैदर रखा, और हैदर का मतलब होता है पलट पलट कर वार करने वाला। और हज़रत अली को सीरत में ये देखने को बहुत अच्छे से मिलता है कि वो पलट पलट कर वार करते थे। बेशक हज़रत अली मौला अली शेर खुदा, अल्लाह के शेरों में से एक शेर हैं, और इतने ताकतवर कि जब वो अपनी माँ की शिकम में थे, यानी हज़रत बीबी फ़ातिमा के शिकम में थे हज़रत मौला अली, तो जिधर जिधर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाया करते थे वो अपनी वालिदा की शिकम में उधर उधर घूमा करते थे। उधर की तरफ उनका सर उस तरफ चला जाया करता था जिस तरफ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते थे। हज़रत अली की शान है, आप सब जानते हैं हज़रत अली की ताकत का क्या अंदाज़ा है, उनकी ताकत का क्या आलम है। हज़रत इमाम अली जब अपनी वालिदा की शिकम में थे, तब जब हज़रत बीवी फ़ातिमा बैठी होती थी, हज़रत अली की वालिदा वो बैठी होती थी, कमरे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल होते थे, तो वो खड़ी नहीं होना चाहती थी, लेकिन हज़रत अली शिकम के अंदर से, अपनी वालिदा के शिकम के अंदर से इतनी ज़ोर ताकत लगाते कि वो खड़ी हो जाती थी। एक बार तो हज़रत अबू तालिब जब वो ईमान नहीं लेकर के आए थे, तब उन्होंने अपनी बीवी फ़ातिमा से बोला कि फ़ातिमा, तुम मोहम्मद के आने पर खड़ी क्यों हो जाती हो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके आने पर तुम खड़ी क्यों हो जाती हो। तो बीबी फ़ातिमा ने बोला कि मैं क्या करूं, मेरे शिकम में जो बच्चा है, जैसे ही मोहम्मद कमरे में आता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो इतना ज़ोर लगाता है कि मैं अपने आप से खड़ी हो जाती हूँ, उस बच्चे के ज़ोर लगाने से मैं खड़ी हो जाती हूँ। हज़रत अली की ताकत का अंदाज़ा। और तब उसके बाद हज़रत अबू तालिब ने बोला अपनी बीवी से कि अब मोहम्मद आएगा तो तुम खड़ी मत होना, मैं भी ऊपर से ज़ोर लगाऊंगा, तुम्हें खड़ा नहीं होने दूंगा। तब वो ईमान नहीं लाए थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमरे में दाखिल हुए, वो हुजरे में दाखिल हुए तो हज़रत फ़ातिमा के कंधे पर उन्होंने हाथ रख लिया, और जैसे ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए, अब अंदर उनके शिकम से इतनी तेज़ ताकत लगाया हज़रत अली ने, इतनी शिकम के अंदर हो करके भी हज़रत अली ने इतनी तेज़ ताकत लगाई कि उनके वालिद हज़रत अबू तालिब का अपनी बीवी के कांधों पर हाथ रख करके उनको रोक ना सके। यानी इतनी तेज़ ताकत हज़रत अली की, और अभी तो वो पैदा भी नहीं हुए, उनके शिकम से इतनी तेज़ ताकत।
حضرت علی کی طاقت کا اندازہ لگائیے، جب وہ اپنی والدہ کی شکم میں ہو کر کے اتنی طاقت کا اظہار کر رہے ہیں تو سوچیے ان کی دنیا میں آ کر کے ان کی طاقت کا عالم کیا ہوگا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ اس بات پر کمنٹ میں ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ آپ کو پتہ ہے حضرت امام علی کو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسد اللہ کا خطاب عطا فرمایا، جس کا معنی ہوتا ہے اللہ کا شیر۔ آپ کا نسب نامہ کچھ اس طرح سے ہے: حضرت علی ابن ابو طالب المعروف بعبد المناف بن عبد المطلب، معروف بشیبہ بن ہاشم۔ یعنی مولا علی کا جو نسب نامہ ہے وہ بھی آ کر کے حضرت ہاشم سے ملتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ بھی حضرت ہاشم سے ملتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، حضرت عبد المطلب، ان کے بیٹوں میں سے 2 بیٹے، ایک حضرت عبداللہ اور ایک حضرت ابو طالب۔ حضرت عبداللہ کے بیٹے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت عبد المطلب کے بیٹے حضرت مولا علی۔ آپ کی بہادری اور شجاعت کا ڈنکا پوری عرب میں مشہور تھا۔ آپ بڑے ہی طاقتور تھے۔ آپ نے ایک ہاتھ سے پورے خیبر کو اکھاڑ پھینکا۔ آپ کی طاقت کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ طاقت تو صرف طاقت ہے، ان کی عبادتیں ماشاء اللہ، ان کی عبادتیں ماشاء اللہ، پوری رات اللہ کی عبادت میں صرف لگے رہتے تھے، پوری رات بلکہ ایک ہی سجدے میں کاٹ لیا کرتے تھے۔ ان کی عبادت کا یہ عالم تھا۔ ایک بار حضرت مولا علی کو تیر لگ گیا تھا۔ ان کا جسم بہت سخت تھا، ان کے جسم سے نکل نہیں رہا تھا، اتنا سخت ان کا جسم تھا۔ طاقتور بھی تھے تو جسم بھی سخت تھا، لیکن جب وہ نماز پڑھتے تھے تب ان کا جسم نرم ہو جاتا تھا۔ سب لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ جو ہے اب نماز کی حالت میں جائیے، نماز کے لیے نیت باندھیے، ہم آپ کا تیر نکال لیں گے، کیونکہ اب اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں بچا۔ آپ کا تیر نماز کی حالت میں ہی صرف نکل سکتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ کا جسم نماز کے وقت نرم ہو جاتا ہے، تب ہم آسانی سے تیر نکال سکیں گے۔ اور ایسا ہی ہوا۔ حضرت علی کا تیر نماز کی حالت میں نکالا گیا۔ ان کی نماز ماشاء اللہ، اتنی شدت سے وہ نماز پڑھا کرتے تھے۔ سوچئے ان کی شدت کتنی رہی ہوگی، کتنی زیادہ شدت سے وہ نماز پڑھتے ہوں گے۔ اتنا سخت جسم اور نماز کی حالت میں اتنا نرم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی سے بہت محبت کرتے تھے، بے انتہا محبت کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میرے علی کو خوش کیا، جس نے میرے علی کو راضی کیا، اس نے مجھے راضی کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی سے بہت محبت کرتے تھے، بے انتہا محبت کرتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی کو ذوالفقار تلوار عطا کی تھی۔ ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے، حدیث نمبر 775 میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا دار الحکمت و علی بابھا، یعنی میں حکمت کا گھر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ اور آپ 3 ماہ کچھ دن اور 5 سال خلافت کی مسند پر جلوہ بار رہے۔ آپ کا وصال 18 یا 21 رمضان المبارک میں سن 40 ہجری میں نماز فجر کے لیے جائے ہوئے مسجد کوفہ میں عبد الرحمن نام کے ایک شخص نے آپ کا سر اقدس جسم سے الگ کر دیا اور آپ کو شہید کر دیا۔ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور حضرت جعفر طیار نے آپ کو غسل دیا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ آپ کی عمر شریف 63 سال کی ہوئی اور آپ کی 9 بیویاں تھیں اور ان سے آپ کی 21 اولادیں تھیں۔ اللہ اس قوم میں حضرت مولا علی کے طاقت کے صدقے بہت سارے طاقتور جوان پیدا کرے، آمین۔ اللہ ہم سب کو بزدلی سے ہٹائے، ہم سب کے اندر طاقت آئے، جذبہ آئے۔ اللہ ہم سب کو مولا علی شیر خدا جیسی نمازیں، ان کی جیسی عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان کی عبادتوں میں بڑی ہی شدت تھی، اس لیے دعا کریے کہ اللہ ہم سب کو ان کی جیسی عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت علی کو بہت علم تھا، بہت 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 زیادہ علم تھا، اتنا کہ حضرت علی نے فرمایا
کہ میرا علم اتنا ہے جتنا کہ پورا سمندر اور سب پوری دنیا کے سبھی علماء کا، سبھی فقیہ لوگوں کا علم ملا دیا جائے اگر، تو ان کا علم صرف ایک بوند پانی ہوگا اور میرا علم پورا سمندر ہوگا. یعنی اب فقیہ لوگوں میں کتنے بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، غوث اعظم، شاہ جیلانی، شاہ بغداد تک آتے ہیں، ان کا بھی علم، یہاں تک کہ حضرت خواجہ غریب نواز، اتنے بڑے بڑے لوگوں کا علم ملا دیا جائے تو وہ صرف ایک بوند پانی ہے. پوری دنیا کے سبھی لوگوں کا علم اگر ملا دیا جائے تو صرف ایک بوند پانی، اور حضرت علی کا علم پورا سمندر. ماشاءاللہ، اللہ ہم سب کو ان کے جیسا علم عطا کرے. ایک بار کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو ایک بار پھر سے حضرت مولا علی کی ولادت بہت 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 زیادہ مبارک ہو. اپنے خلفاؤں کے بارے میں اور حضرت علی کے بارے میں اور بھی جانیے، خوب علم کو حاصل کریے. جزاک اللہ خیر. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. آپ سب کو پھر سے حضرت علی کی ولادت بہت مبارک ہو. اللہ حافظ.